السلام علیکم فرینڈز، میں ہوں سید گوہر عباس اور آپ دیکھ رہے ہیں جی ٹی وی۔ فرینڈز، ہم نے پہلے آپ کو ایک ویڈیو جو ہے اپنے چینل پہ اپلوڈ کی تھی، آپ نے دیکھی ہوگی کہ آپ پاکستان ریلوے کی جو ٹکٹس ہوتی ہیں وہ آن لائن کیسے بک کر سکتے ہیں۔ اگر آپ نے ابھی تک نہیں دیکھی، آپ کو ویڈیو کے نیچے لنک مل جائے گا، آپ وہ دیکھیں۔ اور اس کے علاوہ جو آج کی ہماری جو ویڈیو ہے، پاکستان ریلوے کی ہی ایک اور ایپلیکیشن آئی ہے، کچھ ہی دنوں میں لانچ ہوئی ہے، تو اس کا کام جو ہے کہ جو جتنی بھی ٹرینز پاکستان میں چل رہی ہیں وہ آپ اس کو ٹریک کر سکتے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت یہ ٹرین کس جگہ پر موجود ہے۔ بہت ہی آسان طریقہ کار ہے، اگر یہ اپلیکیشن آپ کو چاہیے تو پلے سٹور پہ مل جائے گی، پاک ریل کے نام سے ہے یہ، آپ اس کو انسٹال کر سکتے ہیں۔ اور آپ سب سے ایک ریکویسٹ ہے، اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل جی ٹی وی کو سبسکرائب نہیں کیا، نیچے ریڈ کلر کے بار میں آپ کو سبسکرائب لکھا نظر آئے گا تو اس کو سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ یہ بیل آئیکن آپ کو نظر آئے گا، اس کے اوپر بھی پریس کر دیں۔ تو چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ تو فرینڈز، یہ میں نے اپلیکیشن انسٹال کی ہوئی ہے پہلے سے، پاک ریل کے نام سے ہے، پاک ریل لائیو۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کچھ اس طرح کا انٹرفیس ہے اس کا۔ تو فرسٹ نمبر پہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا لائیو ٹریکنگ ہے، اس کا سسٹم جو ہے لائیو ٹریکنگ کا۔ تو یہاں پہ آپ ٹرین سرچ کر سکتے ہیں کوئی بھی، تو سرچ کرنے کے بعد آپ اس کی لوکیشن دیکھ سکتے ہیں۔ تو میں گرین لائن 6 ڈاؤن جو ہے نا چیک کرنا چاہتا ہوں کہ یہ گرین لائن اس وقت کہاں پہ ہے، تو میں نے اس کے اوپر کلک کر دیا ہے۔ جی تو فرینڈز، آپ دیکھ سکتے ہیں گرین لائن اس وقت جو ہے کون سے اسٹیشن پہ، یہ آپ کو میپ میں دکھا رہی ہے کہاں کہاں رکے گی اور کتنے وقت کے لیے رکے گی، اور اس کی جو ہے سپیڈ جو ہے کرنٹ سپیڈ جو ہے اس ٹائم وہ بھی سامنے نظر آ رہی ہے۔ تو اس کا جو نیکسٹ اسٹیشن جو ہے کھانے والا ہے، اس کا مطلب یہ ساہیوال سے نکلی ہوئی ہے، اور یہ تقریباً رات کو 12:28 پہ ہے خانےوال جو ہے پہنچے گی۔ تو اسی طرح جو ہے آپ اس کی دیکھتے ہیں نوٹیفیکیشن، اگر آپ کو چاہیے 15 منٹ پہلے، 30 منٹ پہلے، 45 منٹ پہلے، آپ کو ایک نوٹیفیکیشن مل جائے گا، جس سے آپ کو یہ پتہ چل جائے گا ٹرین جو ہے 30 منٹ بعد آپ جو ہے نا اس جگہ پہ موجود ہے جس جگہ پہ آپ کو چاہیے۔ اس کے علاوہ ایک اور آپشن ہے اس میں، یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ٹرین اپڈیٹس کا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں ٹرین کی ٹائمنگز اور کون کون سے اسٹاپ ہیں یہاں پہ وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو میں کوئی ایک ٹرین سلیکٹ کر لیتا ہوں، تو میں نے کراکرم ایکسپریس 41 آپ سلیکٹ کر لی ہے، تو یہ ابھی لوڈنگ ہو رہی ہے، تو ابھی یہ مجھے بتائے گا کہ یہاں اس کے کتنے سٹاپس ہیں اور یہ کہاں کہاں رکے گی اور کس وقت میں اور کہاں رکے گی، کس ٹائم میں یہ کہاں ہوگی۔ دوبارہ لوڈنگ ہو رہی ہے، جی فرینڈز آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کراچی کینٹ سے چلتی ہیں، حیدرآباد سے ہوتی ہوئی لاہور تک ایسے ہی جائے گی، اور لاہور رات کو 9 بجے۔ تو فرینڈز، امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور اپنے فرینڈز کو بھی آپ نے اس ویڈیو کے بارے میں بتانا ہے، اور اگر ابھی تک میرے چینل جی ٹی وی کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ بھی سبسکرائب کر لیں، اور اپنے فرینڈ کو بھی کہیں وہ میرے چینل سبسکرائب کر لیں، تاکہ اسی طرح سے جو میری ڈیلی ویڈیوز ہیں وہ آپ تک ملتی رہیں نوٹیفیکیشن کے ذریعے۔ اور اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی تو لائک کر دیں، فرینڈ کے ساتھ شیئر کریں۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ، اللہ حافظ۔